ایک صاحب کی طرف سے 1000 روپے تمام شرکاء کو بطور انعام کے موصول ہے، جزاک اللہ حسن الجزا۔ اب اس کے بعد جو ہے وہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی دعوت دیں گے عبد الرحمن عزیز الرحمان کو کہ وہ آئے اور قرآن روایت حفص عن عاصم تلاوت کرے۔ بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر صاحبوں کی جانب سے کچھ رقم موصول ہوئی بطور انعام، جزاکم اللہ احسن الجزا۔